مرکزی انجمن تاجران تحصیل خیرپورٹامیوالی کی طرف سے ایس ایچ آفس تھانہ تحصیل خیرپورٹامیوالی میں تعینات محنتی اور فرض شناس تجربہ کار افسر ایس ایچ او جناب فرحان حسین راجپوت چوہان کو امن و امان کی فضا کو قائم رکھنے میں محرم الحرام اور عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دنوں پر شاندار اور بہترین فول پروف سکورٹ انتظامات سر انجام دینے پر مخلصانہ صلاحیتوں پر صدر مرکزی انجمن تاجران تحصیل خیرپورٹامیوالی الحاج میاں تجمل حسین قادری پموار نے پھولوں کا گلدستہ پیش کیا۔ حسن کارکردگی کی بنیاد پر 2020 سال کا شیلڈ ایوارڈ جناب فرحان حسین راجپوت چوہان ایس ایچ او کو پیش کیا۔ صدر مرکزی انجمن تاجران تحصیل خیرپورٹامیوالی الحاج میاں تجمل حسین قادری پموار نے پولیس انتظامیہ کے ساتھ مکمل طور پر تعاون کی یقین دہانی کرائی۔